एपिसोड 21। वाली जी की आखिरी रसूमात अदा हुई। दूरों नजदीक से हजारों लोगों ने शिरकत की। चौथे दिन हवेली के मर्दाने में एक बड़ा इकट्ठ हुआ। हवेली से बाहर घोड़ों तांगों वगैरह की कतारें लग गईं। वाली जी के अजीज रिश्तेदार और हिमायती जमींदार जमा हुए। मुख्तलिफ मामलों पर तफसीली बातचीत हुई। उस रोज शाम के बाद रौनक अली ने अपने कमरे में बैठते हुए मुझसे कहा, लगता है अब हवेली में काफी उठापटक होनी है। क्या मतलब? चौधरी अजीज ने कोशिश करनी कि वाली जी के बाद जागीर के सारे मामले शामले उसके हाथ में आ जाएं। वो अपनी मर्जी के लोगों को आगे लाना चाहेगा। जिनसे उसकी नहीं बनती उन्हें खट्टे लाइन लगाएगा या उनकी छुट्टी करेगा। क्या बेगम जी की अब कोई हैसियत नहीं है? है, बिल्कुल है। और देखा जाए तो जमीनों की ज्यादा मिल्कियत के हिसाब से जागीर के मामले शामले बिल्किस के हाथ में ही होने चाहिए। पर अब भाई अजीज अपनी मनवाने की कोशिश करेगा। और सच्ची बात तो यह कि वो बड़ी देर से इस वेले का इंतजार कर रहा था। वाली जी का बड़ा पुत्र एजाज तो अलग थलग है, हामिद अभी छोटा है। भाई अजीज के लिए अपना उल्लू सीधा करने का ये अच्छा मौका है। वो सबसे यही कहेगा कि बुजुर्ग वारिस के तौर पर जागीर की कुर्सी पर उसे बैठना चाहिए। मुझे रौनक की बातों पर ज्यादा यकीन नहीं था, लेकिन अगले रोज जब मैं सुबह उठकर हवेली के बड़े गेट की तरफ गया तो मुझे वहां नए पहरेदारों के चेहरे नजर आए। मैंने एक बंदे से पूछा, मुल्तानी वगैरह कहाँ है? पता नहीं जी। तुम्हें यहाँ किसने खड़ा किया है? चौधरी अजीज साहब का हुक्म है। इसी दौरान में छोटे अस्तबल की तरफ से शोर सुनाई दिया। अस्तबल के साथ ही वो बड़ा कमरा था जिसमें राइफलें, बर्चियां और लाठियां वगैरह पड़ी रहती थीं। यहाँ लकड़ी के 2 बड़े बक्सों में राइफलों का एम्यूनेशन भी होता था। शोर उसी स्टोर के सामने से बुलंद हो रहा था। मैं तेजी से उस तरफ बढ़ा। चौधरी अजीज का एक जाती मुहाफिज मौला मेरे चचाजाद भाई बागू को धक्के दे रहा था। जवाब में बागू भी हाथ पांव चलाने की कोशिश कर रहा था। क्या बात है? मैंने करीब पहुंचकर गुस्से से कहा। बागू दौड़ा। ये हरामी गाली दे रहा है, कहता है अंदर जाने नहीं दूंगा, अंदर मेरी राइफल पड़ी है। ओए ओए! मुहाफिज गरजा और उसने बागू का गिरेबान पकड़ना चाहा। मैंने रास्ते में उसका हाथ थामा और झटके से पीछे हटा दिया। मौले, ये क्या तरीका है? अंदर क्यों नहीं जाने दे रहा इसे? ये अंदर नहीं जा सकता, ना कोई और जा सकता है। ये चौधरी साहब का ऑर्डर है। पर यह तवेला है और असलाह खाना है, यहाँ मेरा ऑर्डर चलता है। मैं सलार हूँ। उसने मेरी आंखों में देखा और धमाका खेज अंदाज में बोला, आप सलार नहीं है। मैं चंद लम्हे शशदर रहा, फिर संभल कर बोला, तो कौन है सालार? सालार नसरुल्लाह साहब हैं। मैंने दाएं तरफ देखा। अस्तबल के दरवाजे पर नसरुल्लाह खड़ा था। सुर्ख पगड़ी उसके सर पर नजर आ रही थी। 2 मुसल्ला मुहाफिज उसके अक़ब में थे। ये सुनहरी डोरे वाली सुर्ख पगड़ी सालार की निशानी थी। नसरुल्लाह ने मुझे देखकर निगाहें झुका ली। नसरुल्लाह एक अच्छा साथी था। उसका चेहरा देखते मुझे अंदाजा होगा कि उसे इस काम के लिए मजबूर किया गया है। नसरुल्लाह से कुछ कहना सुनना बेकार था। मैंने अपने परेशान साथियों को वहीं छोड़ा और लंबे लंबे डिग भरता मर्दाने की तरफ गया। वसी सहन से गुजरकर मैं मर्दाने के अंदर पहुंचा। यहाँ चौधरी अजीज नशिस्तगाह में मौजूद था और सर पर कपड़े की गोल टोपी रखे गुठलियां पड़ रहा था। मैंने उसके सामने पहुंचते हुए कहा, चौधरी साहब, आपसे बात करना चाहता हूं मैं। मुझे पता है तुम क्या कहना चाहते हो। अपनी जगह नसरुल्लाह को देखकर हैरान हो रहे हो। यह फैसला कल हुआ था और यह अकेले मेरे का फैसला नहीं, इसमें सब शरीक थे। ये कैसा फैसला है जिसकी खबर मुझे एक छोटे मुलाजिम से हो रही है? हम तुम्हें रात ही बताना चाहते थे, लेकिन फिर लोग आ गए। बहरहाल मुंशी मंजूर ने तुम्हारा हिसाब किताब कर छोड़ा है। तुम्हारी तनख्वाह के जो पैसे बनते हैं वो तुम मुझसे ले सकते हो। मेरी लगों में खून सनसना उठा। चौधरी अजीज तौहीन कर रहा था। तो आपका मतलब है कि मैं खुद को फारिग समझूं? हाँ, और तुम्हारे 10-15 साथियों को भी फारिग कर दिया गया है, उनको भी बता दूं। और अगर मैं कहूं कि मैं यहाँ रहना चाहता हूं क्योंकि मेरे लिए वाली जी का ये हुक्म है, इस तरह का झूठ बोलकर तुम वाली जी की रूह को तकलीफ पहुंचाओगे। मैं अच्छी तरह जानता हूं कि वो क्या चाहते थे और क्या नहीं। जो बंदा इस दुनिया में ना हो उसके साथ कोई भी शख्स कोई भी बात जोड़ सकता है। आप मेरी बेइज्जती कर रहे हैं चौधरी साहब। तुम अपने लिए ऐसा मौका क्यों पैदा कर रहे हो? जब तुमसे कह दिया कि चले जाओ तो फिर चले जाओ। हम तुमसे कोई बासपुर्स नहीं कर रहे। तुम भी हमसे सवाल जवाब ना करो। मुझे किसी बासपुर्स का डर नहीं है और मैं यहाँ से इस तरह जाऊंगा भी नहीं। मैं किसी जिम्मेदार से बात करना चाहता हूँ। मुझसे ज्यादा जिम्मेदार इस वक्त तुम्हें यहाँ और कोई नहीं मिलेगा। चौधरी का चेहरा सुर्ख हो गया। मैं बेगम जी से बात करना चाहता हूँ। चौधरी ने शोलाबार नजरों से मुझे देखा। एक लहजे के लिए ऐसा लगा कि वो मुझ पर झपट पड़ेगा। फिर उसने गरजदार आवाज दी, सादके, शीदे, अरबाज खान। 3-4 मुहाफिज मेरी तरफ बढ़े। इसको बाहर ले जाओ। मुहाफिजों ने सख्त नजरों से मेरी तरफ देखा। ऐसा लगा था जैसे कह रहे हो, तुम्हारा पत्ता कट चुका है, बेहतर है कि शराफत से बाहर चले जाओ। इसी दौरान में 5-6 मजीद बंदे अंदर दाखिल हो गए। उनके पास भी राइफलें थीं। ये हवेली के वो कारिंदे थे जिनकी भर्ती मैंने कराई थी। मुझे देखकर वो सीना तान कर आगे आ गए थे।
चंद ही सेकंड में सूरत हाल खतरनाक हो गई। इसी दौरान में चौधरी अजीज के अक़ब में एक दरवाजे पर मध्यम दस्तक हुई। ये दरवाज़ा जनान खाने की तरफ खुलता था। चौधरी ने दरवाज़ा थोड़ा सा खोला। मुझे बेगम जी की एक मुख्तसर झलक दिखाई दी। बेगम जी ने चौधरी से कुछ कहा। चौधरी ने तमाम मुहाफिजों को बाहर जाने की हिदायत की। जब सब चले गए तो वो मुझसे मुखातिब होकर फनकारा, लो कर लो बेगम जी से गल। बेगम जी ने दरवाजे की ओर से कहा, खावर कल इकट्ठ में यही फैसला हुआ है, तुम्हारी जगह नसरुल्लाह को सालार बना दिया गया है। तुम मुंशी मंजूर से अपना हिसाब किताब ले सकते हो। ये इकट्ठ का फैसला नहीं है बेगम जी, मैं अच्छी तरह जानता हूँ ये फैसला कैसे हुआ और किसने कराया है। मैंने इस हवेली के लिए अपना खून पसीना बहाया है, अपना दिन रात एक किया है। मुझे कोई एक बंदा अपने मतलब की खातिर इस तरह धक्के देकर नहीं निकाल सकता। तुम्हें बताया है ना कि ये इकट्ठ का फैसला है, तुम्हें फारिग कर दिया गया है। अब तुम जिद करोगे तो इससे कुछ हासिल नहीं होगा। आप अपनी जुबान नहीं बोल रही बेगम जी, मैं इतना भी काका नहीं हूँ। खावर होश से बात करो, तुम्हारे और हमारे लिए यही बेहतर है कि तुम यहाँ से चले जाओ और दोबारा इधर का रुख ना करो। बेगम जी की भर्राई हुई आवाज में सख्ती का अंसर बढ़ गया। मैंने उनकी शक्ल नहीं देखी थी, मगर उनकी आवाज और लहजा बता रहा था कि इस फैसले तक पहुंचने से पहले वो दुख और कर्ब के गहरे पानियों से गुजरी हैं। शायद हवेली के अंदर बेगम बिल्किस को चौधरी अजीज और उसके हमनवाओं की तरफ से सख्त तरीन दबाव का सामना करना पड़ा था। मैं कुछ देर खामोश खड़ा रहा, फिर एक गहरी सांस लेकर बोला, ठीक है बेगम जी, अगर आप भी यही कहती है तो मैं चला जाता हूँ, लेकिन कुछ नहीं, हमने जो कहना था वो कह दिया। बेगम जी ने हतमी लहजे में कहा और दरवाजा बंद कर दिया। मेरे सीने पे चोट सी लगी। मैं चौधरी पर एक ताराना नजर डालता हुआ वापस मुड़ा और अपने क्वार्टर नुमा कमरे में आ गया। कई घंटे तक मैं अपने कमरे में बंद रहा। मेरे जहन में एक आंधी सी चल रही थी। वाली जी के साथ होने वाली गुफ्तगू बार बार जहन में घूम रही थी। उस गुफ्तगू में दो फिक्रे अहम तरीन थे। पहला फिक्रा यह था, मैं तुमको बेगम बिल्किस के बारे में एक और मशवरा दे सकता था, लेकिन मुझे पता है कि ये लोग तुम्हें ऐसा नहीं करने देंगे, यहाँ बड़ा फसाद होगा। दूसरा फिक्रा यूँ था, खावर तूने कहीं नहीं जाना, बिल्किस और हामिद को तेरी बड़ी ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ये पहला फिक्रा वाज़ेह नहीं था, लेकिन पता नहीं क्यों मुझे यकीन था कि मैं इसका मतलब जानता हूँ। वाली जी मुझे बेगम जी के बारे में जो मशवरा देना चाहते थे वो अनोखा और हैरान कुन था। वाली जी जैसा बंदा ऐसा ही मशवरा दे सकता था। ये यकीनन बेगम बिल्किस को अपनी ज़िंदगी में शामिल करने का था, लेकिन ये मशवरा उन्होंने नहीं दिया था, बस इसका इजहार किया था। दूसरी बात यहाँ से ना जाने की थी, और उस वक्त जाने या ना जाने का सवाल ही मेरे लिए अहम तरीन बना हुआ था। मुझे अपने मुताल्लिक कोई खुशफहमी नहीं थी, लेकिन मैं ये बात भी अच्छी तरह जानता था कि मेरे जाने से जागीर का बहुत नुकसान होगा। जागीर के इर्द गिर्द के हालात को मैं अच्छी तरह समझने लगा था। किसी और को यह सब कुछ समझने में बड़ी देर लगना थी। अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। रौनक अली तेज कदमों से अंदर आया। तुम्हें पता है अभी क्या हुआ नूरदीन के खौ पर? क्या हुआ? बहुत से लोग इकट्ठे हो गए हैं। उन्होंने कहा है कि जागीर के सालार की लाल पग तुम्हारे सर पर ही रहनी चाहिए। कई लोगों ने तुम्हारे हक में नारे शारे भी लगाए हैं। सुना है कि शामपुर, नकोवल और आले दुआले के पिंडों में भी यही बात हो रही है। इतने में तैमूर और मुल्तानी भी अंदर आ गए। उनके चेहरों पर हल्का सा जोश था। तैमूर बोला, लगता है आम लोग चौधरी अजीज साहब की सरदारी कबूल नहीं कर रहे। उनमें से ज्यादातर ये चाहते कि बेगम जी को वाली जी की कुर्सी पर बैठना चाहिए था। कल इकट्ठ में भी दोनों तरफ के हिमायती मौजूद थे, बस चौधरी अजीज ने अपनी चालाकी से अपना पलड़ा थोड़ा सा भारी कर लिया। मुल्तानी बोला, वहां मुर्फ वाले डेरे पर डांग सोटा भी हुआ है। कुछ कारिंदे चौधरी अजीज और कुछ बेगम जी के हामी थे। रौनक ने अपनी तोंद खुजाते हुए कहा, वैसे ये सारी गेम तो पलटा खा सकती खावर। अगर इस मौके पर तुम अपनी हिमायत बेगम बिल्किस के लिए जाहिर कर दो तो बेगम बिल्किस का पलड़ा बहुत भारी हो जाएगा। सच्ची बात तो यह कि कुछ भी हो, लोग तुम्हें जागीर का सालार देखना चाहते हैं। तुमने उनको हौसला शौसला दिया है, जोश जाश पैदा किया है, वो दिल से तुम्हारी इज्जत करते हैं। पर कुछ ऐसे भी तो हैं जो मेरी इज्जत नहीं करते। वो मुझे बहुत से फसादों की जड़ समझते हैं। अगर मैं खड़ा हो जाऊंगा तो फिर खून खराबा होगा। हम आपस में लड़ेंगे और हमारी ये लड़ाई मोखलों और लंबड़ों के लिए बड़ी मौज मेले वाली बात होगी। कोई पता नहीं, वो भी अपने बदले चुकाने के लिए मैदान में निकल आए। रौनक के चेहरे पर एकदम सोच की परछाइयां लहराने लगी। कुछ देर बाद वो एक लंबी आह भरकर बोला, तुम्हारी बात भी ठीक है, पर एक चीज मुझे साफ नजर आ रही है। चौधरी अजीज ने अब हर तरह से अपनी मनमानी करनी है। हो सकता है कि कुछ अरसे बाद बिल्किस और हामिद को वैसी हवेली से निकलना पड़ जाए। खैर, ये सब कुछ इतना भी आसान नहीं है रौनक भाई। आखिर बेगम जी के हिमायती भी तो यहाँ पर ही हैं। बेगम जी के 3 चाचे हैं, वाली जी के मामे के पुत्र हैं, वाली जी की बहन है और आप खुद हो। मैं अजीज की तबीयत को बड़ी चंगी तरह जानता हूँ। वो किसी एक जगह नहीं टिकता, उसमें जोड़ तोड़ भी बहुत है। मुझे पता है उसने 5-6 महीने में बड़ा ही जोर पकड़ लेना है। चलें, अगर वो गलती करेगा तो लोग भी तो देखेंगे। हमारे दरमियान 1.5-2 घंटे तक बातचीत होती रही। मुख्तलिफ पहलुओं पर गौर किया गया।
میں اپنی انا یا ذاتی فائدے کی خاطر یہاں کا ماحول خراب نہیں کرنا چاہتا تھا۔ ہماری طویل گفتگو میں یہ فیصلہ ہوا کہ فی الحال تیل اور تیل کی دھار دیکھنا چاہیے۔ میں نے پروگرام بنایا کہ ابھی کچھ دن کے لیے منظر سے ہٹ جاؤں اور دیکھوں کہ یہاں کے حالات کیا رخ اختیار کرتے ہیں۔ رونق نے وعدہ کیا کہ وہ مجھے راجوال کی صورتحال سے وقتاً فوقتاً آگاہ کرتا رہے گا۔ وہ بہت غمزدہ تھا، اس کا دل میرے ساتھ خوب لگا تھا، بار بار اس کی آنکھیں نم ہو رہی تھیں۔ میں نے ہلکے پھلکے انداز میں کہا، رونق بھائی، غم میں تو تمہاری بھوک اور زیادہ ہو جاتی ہے۔ آج گجریلا تمہارے سامنے پڑا ہے اور تم نے اس کو مسلسل معاف کر رکھا ہے۔ بس غم میں فرق ہوتا ہے خاورے۔ چلے جی، اب بلڈ پریشر کی طرح غم بھی دو طرح کا ہو گیا، بھوک لگانے والا غم اور بھوک اڑانے والا غم۔ رونق کے چہرے پر مسکراہٹ نہیں ابھری، وہ واقعی رنجیدہ تھا۔ مجھے پتا تھا کہ اگر دن کی روشنی میں یہاں سے روانہ ہوا تو ضرور تھوڑی سی ہلچل ہو سکتی ہے، ہو سکتا ہے لوگ اکٹھے ہو جائیں اور ان میں سے بہت سے مجھے روکنے کی کوشش کریں۔ میں فی الحال اس طرح کی کوئی بے چینی نہیں چاہتا تھا۔ آج صبح بیگم جی کے لب و لہجے نے مجھے بتا دیا تھا کہ یہاں راجوال میں پیدا ہونے والی کسی بھی طرح کی بے چینی ان کے لیے بہت تکلیف کا سبب ہوگی۔ میں نے اگلے روز صبح سویرے نکلنے کا فیصلہ کیا۔ اس فیصلے میں ایک موہوم سی امید بھی شامل تھی۔ عین ممکن تھا رات کو کسی وقت انٹرکام پر بیگم جی سے تھوڑی سی بات ہو جاتی۔ میں نے رات راجوال میں گزاری۔ شام کو حویلی میں پھر بہت بڑا اکٹھ ہوا۔ اس میں چودھری عزیز کے رشتہ داروں اور حمایتی زمینداروں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ 11 کالے بکروں کی قربانی دی گئی، کھانا وغیرہ بھی پکایا گیا۔ اس اکٹھ میں چودھری عزیز کو باقاعدہ طور پر والی جی کی کرسی پر بٹھایا گیا۔ عام لوگوں کو دکھانے کے لیے چودھری عزیز نے 11-12 سالہ حامد کو بھی اپنے ساتھ کرسی پر بٹھایا اور اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ میری امید پوری نہیں ہوئی۔ رات کو بیگم جی کی طرف سے انٹرکام یعنی بمبو کارڈ پر کسی طرح کا رابطہ نہ ہوا۔ میں نے چھت کی سرخیوں میں چھپا ہوا انٹرکام کا تار نکال کر کھینچ لیا اور انٹرکام کو بھی الماری سے نکال لیا۔ اب اس کا یہاں کیا کام تھا؟ صبح منہ اندھیرے میں اپنے ساتھی باگو اور تیمور کے ساتھ باخاموشی حویلی سے نکل گیا۔ میرے 14-15 کے قریب ساتھی ایک دن پہلے ہی حویلی چھوڑ کر جا چکے تھے۔ میں اپنے گاؤں مراد پور پہنچا۔ ماں اور عارفہ گجرانوالا میں بڑے بھائی باقر کے پاس تھیں۔ گاؤں میں سب کو یہی معلوم تھا کہ ماں اپنے ننیالی رشتہ داروں کے پاس کہیں آزاد کشمیر میں ہے۔ میرے قریبی ساتھیوں میں سے بھی کسی کو گجرانوالا والی بات کا پتہ نہ تھا۔ گجرانوالا میں ہم نے اپنا گھر خرید لیا تھا، لیکن یہ مراد پور والا آبائی گھر میں نے نہیں بیچا تھا۔ میں بیچ ہی نہیں سکتا تھا، یہاں میری جڑیں تھیں۔ یہ جڑیں کھیت کھیت، کنواں کنواں اور گلی گلی پھیلی ہوئی تھیں۔ میں ان مست فضا اور اس دھرتی سے بچھڑ کر زندہ ہی نہیں رہ سکتا تھا۔ ان دنوں میں نے خود کو بہت ہلکا پھلکا محسوس کیا۔ اپنے پرانے یاروں دوستوں سے ملا، محفلوں میں بیٹھا، مہیے سنے، کبڈی اور کشتی دیکھی اور سائفن پر جا کر پہرو مچھلی کا شکار کیا۔ ہاں، میں ہلکا پھلکا تھا، مگر سینے کے اندر ایک بہت بڑا خلا بھی تھا، کسی کی منموہنی صورت کا خلا۔ کوئی آواز بہت دور سے مجھے دن رات بلاتی تھی۔ کبھی کبھی مجھے لگتا تھا کہ مجھ پر بلقیس کے نام کی مہر لگ چکی ہے۔ میری کلائی پر ہتھیلی کی طرف جلنے کے زخم کا نشان تھا اور اس سے کہیں بڑا اور وسیع و عریض نشان میرے دل پر تھا جو بس مجھے ہی نظر آتا تھا۔ راجوال کی خبریں رونق علی کے خاص بندے کے ذریعے اور دوسرے واسطوں سے مجھ تک پہنچتی رہتی تھیں۔ 1.5-2 مہینے میں ہی چودھری عزیز نے اپنے رنگ دکھانے شروع کر دیے تھے۔ ایسے تمام ملازموں کو چن چن کر نکال دیا گیا تھا جو کسی بھی طرح بیگم جی سے ہمدردی رکھتے تھے۔ تاجو اور اس کی ماں بھی ان میں شامل تھیں۔ مسلح محافظوں میں بھی لمبی چوڑی چھانٹی ہوئی تھی، کئی کھڈے لائن لگا دیے گئے تھے۔ چودھری عزیز نے حویلی کا ایک بڑا حصہ اپنے لیے مخصوص کر لیا تھا۔ بیگم جی، ان کی بہن اور حامد وغیرہ اوپر کے کمروں میں چلے گئے تھے۔ چودھری عزیز نے پہلے کی طرح حویلی کے اندر شراب وغیرہ بھی پینی شروع کر دی تھی۔ پھر ایک روز اماں دلشاد کے بارے میں اطلاع ملی کہ وہ حویلی کے ماحول سے پریشان ہے اور واپس شامپور جانے کا سوچ رہی ہے۔ اس اطلاع نے مجھے دکھ دیا۔ اماں اور اس کی بیٹیوں کو میں ہی شامپور سے بڑی چاہ اور عزت سے لے کر آیا تھا۔ میں نے رونق علی کے کارندے فیاض سے کہا کہ وہ اس بارے میں مزید معلوم کرے اور مجھے بتائے۔ میں گجرانوالا جا کر بیبے، بھائی باقر اور عارفہ سے 2 دفعہ ملاقات کر چکا تھا۔ ایک دفعہ پھر ان سے ملنے کو جی مسلا۔ ساتھ ساتھ یہ ڈر بھی تھا کہ بیبے پھر شادی کی بات نہ چھیڑ دیں۔ بہرحال اس ڈر کے سبب ان سے زیادہ دن دور بھی نہیں رہ سکتا تھا۔ چچا زاد باگو نے اپنی اور اپنی بہن کی شادی کا کچھ سامان خریدنے لاہور جانا تھا، وہ بھی میرے ساتھ ہو لیا۔ بہار کی آمد تھی، لیکن فضا میں ابھی خنکی موجود تھی۔ ہم صبح سویرے تانگے پر نکلے۔ ہمیں 2 تانگے بدل کر پسرور روڈ پہنچنا تھا اور پھر وہاں سے بس پکڑنی تھی۔ جس تانگے پر ہم روانہ ہوئے اس پر ہمارے ہی گاؤں کی ایک ماچھن رابعہ اپنے بچوں کے ساتھ جا رہی تھی۔ 4 بچے تھے، جن میں بڑی لڑکی کی عمر 17-18 سال تھی۔ ایک چھوٹا بچہ ہمارے ساتھ آگے بیٹھا تھا، باقی ماں کے ساتھ پیچھے تھے۔ یہ بہت سویرے کا وقت تھا، ابھی دھوپ نہیں نکلی تھی۔ گندم کی رنگ بدلتی فصل دور تک لہرا رہی تھی۔ ہم گاؤں سے 2-2.5 میل آگے آئے تھے کہ ایک جگہ کوچوان کو تانگا روکنا پڑا۔ کچے راستے پر ایک گڑھا تھا جو بارشی پانی سے بھرا ہوا تھا۔ گڑھے کے ارد گرد کسی نے خشک ٹہنیاں رکھ دی تھیں۔ بظاہر یہی لگتا تھا کہ راہگیروں کی حفاظت کے لیے ایسا کیا گیا ہے، مگر کنارے پر راستہ کم رہ گیا تھا۔ تانگے کو احتیاط سے گزارنے کی ضرورت تھی۔ کوچوان نیچے اتر آیا۔ یہی وقت تھا جب کنارے کی اونچی فصل میں سے 3-4 بندے جھپٹا مار کر باہر نکلے۔
ان میں سے ایک کے ہاتھ میں کالے رنگ کی LMG چمک رہی تھی۔ خبردار ہوئے، رائفل بردار نے میری طرف بیرل کرتے ہوئے کہا، کوئی چالاکی نہ دکھانا۔ رابعہ اور اس کے بچے خوفزدہ ہو کر چلانے لگے۔ میری اور باگو کی قمیصوں کے نیچے بھرے ہوئے پستول موجود تھے، مگر جو کچھ ہوا اتنا اچانک تھا کہ ہم ٹھٹک کر رہ گئے۔ رائفل بردار پھر گر جا، نیچے اترا، نہیں تو چھٹا مار کے بال بچے سمیت فنا کر دوں گا۔ مجھے LMG کی مار کا پتا تھا، ایک لہجے میں ہم سب شکار ہو سکتے تھے۔ رابعہ اور اس کے بچے مسلسل چلا رہے تھے۔ 2 بندوں نے ان کی طرف بھی رائفلیں سیدھی کر لی تھیں۔ ان 4 بندوں میں سے 2 نے منہ سر ڈھاٹوں میں چھپائے ہوئے تھے، باقی 2 ہمارے لیے انجان تھے۔ میں نے باگو کو گھٹنا دبا کر اسے کسی بھی حرکت سے منع کر دیا۔ مجھے اپنے سے زیادہ اپنے ساتھی بچوں کی فکر لاحق ہو گئی تھی۔ پستول نکال کر نیچے پھینک دے، ڈاٹا پوسٹ نے LMG کا سیاہ بیرل عین میرے سینے کی طرف رکھتے ہوئے کہا۔ اس کا لہجہ خوفناک تھا۔ میں نے پستول پھینک دیا، باگو نے بھی ایسا ہی کیا۔ باگو کا پستول لڑک کر پانی میں جا گرا۔ چلو نیچے اترو دونوں۔ ہم تانگے سے اتر آئے۔ اس وقت میں نے دیکھا کہ سواریوں والا ایک تانگا سامنے سے آ رہا تھا، مگر تانگے والوں نے دور سے ہی صورتحال کی سنگینی بھانپ لی اور تانگا موڑ کر ایک طرف اوجھل ہو گئے۔ اسی دوران میں پیچھے سے کالی گاڑی دھول اڑاتی اور ہچکولے کھاتی موقع پر پہنچی۔ اس میں 2 بندے موجود تھے اور یہ بھی شکلوں سے خطرناک لگتے تھے۔ چلو بڑھو گڈی کے اندر، ڈاٹا پوسٹ نے انگلی ٹریگر پر رکھتے ہوئے کہا۔ مزاحمت کا کوئی موقع نہیں تھا، ہم گاڑی میں بیٹھ گئے۔ یہی وقت تھا جب 7mm رائفل کا ایک فائر ہوا، اس کے ساتھ ایک بندہ گر جا۔ رک جاؤ، میں نے مڑ کر دیکھا، رابعہ کے بچوں میں سے ایک خوفزدہ ہو کر کھیتوں کی طرف بھاگا تھا۔ یہ وہی 17-18 سالہ لڑکی تھی۔ رائفل بردار نے اس پر بے دریغ فائر کر دیا تھا۔ لڑکی مجھے نظر نہیں آئی، تاہم رائفل بردار نظر آیا جو لڑکی کے پیچھے بھاگتا ہوا کھیت میں گھس گیا تھا۔ اسی دوران میں گاڑی ایک تن جھٹکے سے آگے بڑھ گئی۔ ڈرائیور سمیت گاڑی میں 4 مسلح بندے تھے۔ LMG کی نال میرے پیٹ سے لگی ہوئی تھی، ایک پستول بائیں کنپٹی کے ساتھ تھا، دوسری رائفل کی نال باگو کی گردن میں اس طرح دھسی ہوئی تھی کہ باگو کی گردن خطرناک زاویے سے پیچھے مڑ گئی تھی۔ یہ چاروں افراد ہمیں کوئی موقع نہیں دینا چاہتے تھے، خاص طور سے مجھے تو بالکل نہیں۔ ایسی شدید ٹینشن میں یہ ڈر بھی ہوتا ہے کہ کہیں اتفاقاً گولی نہ چل جائے۔ میں نے خود کو اور حملہ کو ذرا پرسکون رکھنے کے لیے ان سے بات چیت شروع کر دی۔ کون لوگ ہو تم؟ میں تم میں سے کسی کو نہیں جانتا، لیکن تیرے خاندان کی عورتیں جانتی ہوں گی، وہ ہمارے ہی بچے کھلاتی ہیں۔ نہایت ترش جواب ملا۔ دیکھو بدزبانی اچھی نہیں، کہیں ایک طرف گاڑی روک لو، جو کچھ چاہتے ہو مجھے بتاؤ، ہو سکتا ہے ہم تمہاری ڈیمانڈ پوری کر دیں۔ بڑی سخت ڈیمانڈ ہے، تیرے گھر کی ساری جوان زنانیوں کو ٹھنڈے فرش پر ننگا نچانا ہے۔ بھر لو گے یہ کڑوا گھوٹ؟ میں سمجھ گیا کہ ان کتوں سے بات کرنا فضول ہے۔ چپ کیوں ہو گئے؟ ڈاٹا پوسٹ نے LMG کی نال نہایت بے رحمی سے میرے پیٹ میں دھنساتے ہوئے کہا۔ وہ واقعی اسد سرپھرا اور خطرناک تھا۔ کہاں سے آئے ہو تم؟ باگو نے پوچھا۔ جہاں سے سارے آتے ہیں، جہاں سے تو آیا ہے، وہ بازاری انداز میں بولا۔ باگو کے چہرے پر تیش کا رنگ لہرایا، لیکن خیریت گزری کہ اس نے فوری طور پر کوئی بے وقوفی نہیں کی۔ معاملہ بہت سنگین لگ رہا تھا۔ اس کے پیچھے کون ہو سکتا ہے؟ میرا ذہن تیزی سے سوچنے لگا۔ کئی امکانات تھے، چودھری عزیز، لیاقت کالا، موکھل پاشا، چھوٹا موکھل، یا پھر کوئی اور ویری۔ میں نے ابھی تک کسی کا چہرہ نہیں پہچانا تھا اور باگو کے ساتھ بھی ایسا ہی تھا۔ اونچی نیچی فصل کے درمیان مارک 1 گاڑی کچے رستے پر ہچکولے کھاتی تیزی سے آگے بڑھتی جا رہی تھی۔ گاڑی کے اندر انتہا درجے کا تناؤ تھا۔ ٹریگروں پر رکھی ہوئی انگلیوں کا منظر بہت خوفناک تھا۔ قریباً 6 کلومیٹر چلنے کے بعد گاڑی درختوں سے گھرے ایک کچے مکان کے سامنے جا رکی۔ یہ ایک باغ تھا، آم، امرود اور جامن کے درخت نظر آ رہے تھے۔ بہار کی آمد کے سبب ہر درخت پر رونق نظر آتی تھی۔ 4-5 کمروں پر مشتمل مکان بالکل سنسان تھا۔ ایک طرف 2 گھوڑے بندھے ہوئے تھے، پاس ہی کیچڑ آلود پہیوں والا ریڑھا کھڑا تھا۔ دیواروں پر گوبر کے اپلوں کی طویل قطاریں نظر آتی تھیں۔ چلو نیچے اتر، ایک رائفل بردار نے باگو کو رائفل کی نال سے دھکیلتے ہوئے کہا۔ وہ نیچے اتر گیا۔ چل بھائی تو بھی تشریف نیچے اتار۔ میں نے آخری کوشش کرتے ہوئے تحمل سے کہا، دیکھو اگر یہ معاملہ گل بات سے… ابھی میری بات منہ میں ہی تھی کہ اس شخص کا بھرپور تھپڑ میرے چہرے پر پڑا، ساتھ ہی گالی سنائی دی۔ باگو جو بڑی دیر سے برداشت کر رہا تھا مزید نہ سہ سکا، وہ گاڑی سے باہر نکل چکا تھا۔ اس کے عقب میں بس ایک رائفل بردار تھا۔ باگو بے حد تیزی سے پلٹا، اس کا دایاں ہاتھ 7mm رائفل کے بیرل پر آیا اور بیرل نیچے جھک گیا۔ اس کے ساتھ ہی باگو نے رائفل بردار کے پیٹ میں زوردار لات رسید کر کے اسے رائفل چھیننا چاہی، مگر رائفل بردار نے رائفل نہیں چھوڑی۔ دونوں گر گئے۔ گرتے ہوئے رائفل سے گولی چلی اور زمین میں پیوست ہو گئی۔ میں نے LMG کی خوفناک نال اپنے پیٹ سے ہٹا دی، مگر باقی 2 ہتھیار میری طرف تھے اور میں گاڑی کے اندر تھا۔ یہ پوزیشن ایسی ہرگز نہ تھی کہ مزاحمت کی جا سکتی۔ اسی دوران میں گاڑی کے پاس کھڑے ایک شخص نے 38 بور کے پسٹل کا فائر کیا اور باگو جو رائفل بردار سے رائفل چھیننے کی کوشش کر رہا تھا، پہلو میں گولی کھا کر اپلوں کے اوپر گرا۔
اس کی جلد بازی اسے جان لیوا طور پر زخمی کر گئی تھی۔ جس شخص کے پیٹ میں باگو کی لات لگی تھی وہ بفرا ہوا تھا۔ اس نے رائفل کی نال باگو کے سر سے لگائی۔ ایک لمحے کے لیے لگا کہ وہ باگو کو وہیں شوٹ کر دے گا، مگر پھر میرے اور ڈھاٹا پوش کے چلانے سے وہ رک گیا۔ مجھے باہر نکال لیا گیا۔ اس موقع پر میری ذرا سی بھی مزاحمت خطرناک ثابت ہو سکتی تھی۔ باگو زمین پر پڑا تھا اور اس کا پہلو تیزی سے خون اگل رہا تھا۔ 3 افراد اسے اٹھا کر ایک قریبی کمرے میں لے گئے۔ غالباً وہ اسے طبی امداد دینا چاہ رہے تھے۔ مجھے ایک ڈیوڑی سے گزار کر ایک وسیع صحن میں لایا گیا۔ یہاں چارہ کاٹنے والا ٹوکا تھا، بھینسیں تھیں، 2 عورتیں چارپائی کے پاس کھڑی تھیں۔ وہ شاید کچھ دیر پہلے تک سبزی کاٹ رہی تھیں۔ اب اوپر تلے ہونے والے 2 فائروں نے انہیں ٹھٹکا دیا تھا۔ انہوں نے قدرے ہراساں نظروں سے مجھے رائفلوں کی زد میں دیکھا اور آپس میں کھسر پسر کرنے لگی۔ مجھے کمرے میں دھکیل کر دروازے کو باہر سے تالا لگا دیا گیا۔ دروازہ لوہے کی چادر کا تھا۔ کمرے میں کھڑکی بھی تھی جو برآمدے کی طرف کھلتی تھی۔ اس میں زنگ آلود سلاخیں لگی تھیں، تاہم 2 سلاخیں نئی نظر آتی تھیں۔ ان سلاخوں کو کھڑکی کی چوکھٹ میں شاید 2-4 دن پہلے ٹھوکا گیا تھا۔ اس بات سے یہ اشارہ بھی ملتا تھا کہ شاید ہمیں یہاں لانے کا پروگرام 2-4 دن پہلے ہی بنایا گیا تھا۔ کمرے میں 2 چارپائیاں، 2 موڑھے اور جالی دار ڈولی کے سوا اور کچھ نظر نہیں آتا تھا۔ کمرے کے 2 دروازے تھے۔ میں پورے 8 پہر بھوکا پیاسا وہاں بند رہا۔ مجھے کسی کی صورت نظر نہ آئی، بس یہ اندازہ ہوتا تھا کہ 1 یا 2 مسلح بندے کمرے کے ارد گرد موجود ہیں۔ رات کو میں نے کئی بار آوازیں بھی دی مگر کسی آواز کا جواب نہ آیا۔ میں باگو کے بارے میں بہت فکر مند تھا۔